بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستوں۔ دوستوں میں آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کریں کہ سری لنکن شہری کا سیالکوٹ میں بے معنی قتل پر آرمی چیف بھی میدان میں آگئے۔ جی ہاں دوستوں، یہاں آپ کو خبر دیں کہ پاکستان آرمی چیف جنرل قمر جیت باجوہ نے کہا ہے کہ سری لنکن شہری کا بے معنی قتل پر سول انتظامیہ کے ہر طرح سے ممکن مدد کی جائے گی۔ جی ہاں دوستوں، یہاں آپ کو بڑی خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ آرمی چیف نے ایک نیا بیان سامنے آیا ہے، جس کے بعد انہیں کہا ہے کہ ایسے ملزموں کو کیفے کردار تک پہنچائے بغیر ہم آرام سے نہیں بیٹھیں گے، کیونکہ ان لوگوں نے پاکستان کا نام بدنام کیا ہے۔ جی ہاں دوستوں، یہاں آپ کو تفصیل سے بتاتے چلیں کہ سربراہ پاک فوج جنرل قمر جیت باجوہ نے سیالکوٹ میں مشترکہ ہجوم کے ہاتھوں سری لنکن فیکٹری مینیجر کی ہلاکت کو قابل مذمت قرار دیتے ہوئے ذمہ داروں کو سزا دلانے میں سول انتظامیہ کی مدد کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جیت باجوہ نے کہا ہے کہ سیالکوٹ میں مشترکہ ہجوم کی جانب سے سری لنکن شہری پرنتھا کمار کا بے معنی قتل انتہائی قابل مذمت اور شرمناک ہے، ایسے ماروائی عدالت اقدام قطعاً ناقابل قبول ہے۔ آرمی چیف نے کہا ہے کہ اس گھنونے جرم میں مرتب افراد کو کیفے کردار تک پہنچانے کے لیے سول ایڈمنسٹریشن کی ہر ممکن مدد کی جائے گی اور ان لوگوں کو کڑی سے کڑی سزا بھی سنائی جائے گی۔